Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. अंबिया पर उतर गई, क्या हो गई? दीन कंप्लीट हो गया। आप उस दीन के इसरार और रुमूज वली पर खुलते, बाकी कोई नई चीज नहीं खुलती। क्या होता है? इल्हाम के जरिए वो इसरार उसमें खोले जाते हैं कि इस बात का जो हुजूर ने फरमाया ये मकसद है, ये कुरान की इस आयत का ये मकसद है, इस हदीस का ये मकसद है, इससे फिक्र का ये मसला निकलता है, इससे तसव्वुफ का ये मसला निकलता है। ये चीजें अब वो नया, वो बाकी जो पैदा होंगे वो शैतानों पे पैदा होंगे। पहले असली चीज पैदा होती है, फिर नकली चीज पैदा होती है। क्या होता है? पहले असली चीज या नकली का वजूद पहले, मतलब पहले असली नबी पैदा हुए तो बाद में नकली पैदा हुए ना। तो जादू इंसान के अंदर ये गुमराही पैदा करता है। हमने आपको चाट पाट के सारा इधर कर दिया, फिर भी नखरे। मैं तुम्हें कसम खा के कह रहा हूँ, इन सारे बुजुर्गों में से एक एक अमल इन्होंने छुपा के रखा हुआ अपने पास, जिनसे ये बुजुर्गियां कायम है। सारे आमिल बैठे हुए, अगर दलीलन बोले ये अमलियात पर अपने सिलसिले चला रहे हैं। सिलसिला थोड़ी तय किया इन्होंने, अमल किए, चिल्ला कशी करके इस वक्त इनकी बुजुर्गियां कायम है। एक एक न एक अमल या इजाजत दे देते हैं। अब मैं आपसे कहूँ, सिंपल सी बात है, अब ये समझ में आप लोग, ये मौलवियों की समझ में आसानी से आएगी, बाकियों की आए कि ना आए। दरसे निजामी एक शख्स न पढ़ाओ, मैं तो कहूँ कि आपको इजाजत हदीस है? जी। तो इसको आप कमाल वाला कहोगे? सनत तो आ गई। अब ये क्या करेगा? इल्म हासिल करेगा। लेकिन एक ने दरसे निजामी पढ़ाओ तो ये इजाजत मुंतकिल होती है, मगर फन मुंतकिल नहीं होता। क्या? इजाजत मुंतकिल हो जाती। इतना बुजुर्ग कह दे कि मेरी तरफ से इजाजत है, इस शख्स को ये निस्बत मुंतकिल हो गई, मगर वो जो इल्म है वो मुंतकिल नहीं हो सकता। अब उसको ये सीखना पड़ेगा। क्या होगा? सीखना पड़ेगा। इसी तरह जिस बुजुर्ग ने अमलियात की हो, वो कहते हैं मेरी तरफ से तुम्हें दम की इजाजत है। सही है? यही हाल निस्बत है तसव्वुफ में। भाई मुंतकिल हो गया, मगर अगर ये इस पर, भाई इस चीज के लिए तुम ये दम कर दिया करो, इजाजत मेरी तरफ से, क्या फरमाया? तो इसका दम असर करेगा, मगर इसको रिजत दमादम करेगा। प्रेस। फिर क्या बोलेगा? वही, मैं तो अल्लाह का कलाम पढ़ रहा हूँ, माँ खुद कुरान में 10 अल्लाह फरमाते फस्अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून। इसके खिलाफ हुआ बेशक। तो आपने अल्लाह के कानून के खिलाफ काम किया, इसलिए अल्लाह आपको नुकसान हुआ। इसमें अल्लाह ताला ने फरमा दिया कि तुमने कानून के खिलाफ काम किया है। फर्क इतना है कि मैं ये अर्ज है मेरी कि मैं कहता हूँ पहले उसको अहले जिक्र बनाओ, फिर इजाजत दे दो। सुभान अल्लाह। ये कुरान का कानून है। आप ऐसे ही दे देते हो, इसका नुकसान है। और वो बिल्कुल मिल रहा है। कितने बड़े बड़े बुजुर्गान दीन बीमार पड़ जाते हैं, बड़े बड़े बुजुर्ग। वजह क्या? मैंने फलाने बुजुर्ग से इजाजत लिए, अगर उससे भी बड़े से लिए और उससे भी बड़े से लिए, फिर बाद में जो है ना इतना खतरनाक उन पर असर होता है कि उनको पता नहीं चलता। वजह ये कि आपको पता ही नहीं है। आप कहते हो ये लोगों को बेवकूफ़ी है, ये नफ्सियाती मरीज है, लिहाजा तावीज़ लिख के दे दो, बस ये ठीक हो जाते हैं। वो जब नफ्सियाती मरीज के पास तावीज़ जाता है, वो नफ्सियाती मरीज जब पीता है वो तो ठीक हो जाता है, इधर ये नफ्सियाती हो जाता है। वो कहता है अच्छा तूने तावीज़ दिया था, वो शकीन है। अब ये कहते हुए ये मेरे साथ क्या हो रहा है, ये मेरे साथ क्या हो रहा है, और फिर छुपाते भी है। अच्छा किसी को कहे भाई आप जिक्र क्यों करते हो? मैं तो ऐसे अल्लाह की रजा के लिए जिक्र कर रहा था। तो मैंने कहा इसलिए तो शैतान को बुरा लगता है कि तुम अल्लाह की रजा के लिए क्यों कर रहे हो। अल्लाह की रजा के लिए जिक्र से मना कर रहा है आपको। यही तो विलायत है।
یہ بزرگ پاگل نہیں تھے. اس سے کیا ہوتا تھا کہ وہ چیزیں ان کے سامنے کھل کے آتی تھی تو ان کو پتا ہوتا تھا یہ وار کہاں سے آ رہا ہے. اب سمجھے؟ تو جو طریقے انہوں نے اس کے لیے بنائے آپ اگر اس پر چلتے ہو تو اللہ آپ کو کامیابی دے گا اور اگر نہیں چلتے تو نہیں. یہی میں نے کہا کہ رخ ان کا صحیح ہے تو ہمارا رخ بزرگ ہے. مجھے کیوں ملا ہے؟ میں نے پچھلے بزرگوں کا رخ دیکھا. میرے بارے میں آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہو آپ پچھلی کتابیں پڑھنا, اس دور کے کسی بزرگ کی کتاب مت پڑھنا. سمجھ گئے؟ یہ 1400 سال والوں کے کسی کی کتاب نہیں پڑھنا, پچھلی پڑھنا. حضرت گنگوئی رحمۃ اللہ آگے پھر تمہاری سمجھ میں میری باتیں آ جائیں گی. اور اگر تو اس وقت پڑھے گا تو تیری سمجھ میں نہیں آئیں گی. کوئی کہتا تھا ناجائز ہے, یہ فلانا ہے, یہ دھمکانا ہے. آپ لوگوں نے آج تک پڑھی شیخ شہاب الدین سہروردی کی کتاب عوارف المعارف؟ نہیں پڑھی. کسی عالم نے پڑھی ہے؟ نہیں پڑھی. شیخ عبد القادر جیلانی کی پڑھی ہے؟ نہیں پڑھی ہے. مکتوبات ربانی پڑھی ہے؟ نہیں پڑھی ہے. شاہ ولی اللہ کو پڑھا ہے؟ نہیں پڑھا. امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ سے عرض یہ ہے کہ کامل اس چیز کو کرے تاکہ لوگوں کا عقیدہ بچائے. تو عقیدہ بچانا فرض ہوا اور اس کا مقدمہ یہ بنتا ہے. کیا بنتا ہے؟ ادھر عالم آتا ہے نماز پڑھا نہیں سکتا, میرے بالکل ٹھیک ہوں لیکن جب نماز پڑھاتا ہوں میری آواز بند ہو جاتی ہے. کیا چیز؟ میں آپ کو دکھا دوں, مشاہدہ کرا دوں. اللہ کا نام نہیں لے سکتے. تو بھائی جب ایک چیز سے کفر ثابت ہے تو یہ تو چھوٹی چیز ہے. اس کی مثال یہ ہے کہ ایک بندہ گولی سے مر تو سکتا ہے, آپ کہتے ہیں گولی مار سکتی ہے مگر زخمی نہیں کر سکتی ہے. دوسری بات یہ کہ میرے طرف جو آپ کی نظر تھی ابتدا کے اندر, یہ میرے چاچا وغیرہ جتنے گواہ ہیں, آپ نے کبھی میری نماز فوت ہوتے ہوئے دیکھی ہے؟ تکبیر اولیٰ میری نہیں چھوٹی تھی, پرسوں نہیں چھوٹی. ہم لوگ جب سے میں نے اس لائن میں میری نماز نہیں چھوٹی. تہجد ہم لوگوں نے نہیں چھوڑی. بات کرتے ہو مبتدا کی, اب سنتے جاؤ. اس جادو کو کاٹنے کے لیے میں نے سورہ فلق ناس 11,000 مرتبہ پڑھی. کتنی؟ 200 مرتبہ نفلیں پڑھی. ایک جب ہم سے صرف نماز چھوٹتی. باتیں کرتے ہو ابھی دیکھ رہے ہیں ان چیزوں کو دیکھ کے تو اللہ. جب انسان معذور ہو جاتا ہے, اس میں پھر دو باتیں. اگر میں اس وقت یہ کہوں کہ میں معذور نہیں تو میں تو تمہارے لیے جو ہے نا ریا کے لیے نماز پڑھوں. تو میں نے اللہ کے لیے نہیں پڑھی, ریاکاری کی. کیا کی؟ کہ لوگ میرے پیچھے باتیں کرتے. لیکن بات یہ کہ ریاکاری بھی نہیں ہوتی. عذر میں وہ تجھے کسی چیز کے لیے بھی نہیں چھوڑ سکتے. کیا کریں گے؟ اب یہ ساری دنیا کا جو تم لوگ علاج کرتے ہو اس کا لوڈ کس کے اوپر ہے؟ آپ پر. میرے پر. کس پر ہے؟ اب لڑائی کے اندر جب آپ لڑ رہے ہو تو تم کو روکے گا نہیں. جی اٹھنا غیر اختیاری ہے, اختیاری ہے؟ جی غیر اختیاری ہے. سونا اختیاری ہے کہ اختیاری ہے؟ غیر اختیاری. تو غیر اختیاری پہ فتوی کیوں لگا رہے؟ دوسری بات عقلی دلیل سے ثابت کرتا ہوں. ایک شخص کسی چیز کا بھی عادی ہو جائے اس کی عادت نہیں چھوٹتی. یہ حدیث سے ثابت ہے. ایک شخص جب 5 وقت نماز تکبیر اولیٰ سے پڑھے اس کی عادت بن گئی نا, تو عقلی طور پہ اس کی عادت چھوٹنی نہیں چاہیے. تو لازمی بات ہے کوئی اور قوت متحرک ہو چکی ہے جو اس کو روک رہی ہے. اب سمجھے؟ جب میں نے کہا کہ اس چیز پر جادو ہے تو مانو, کیونکہ میں اس کا عارف ہوں. میں اپنے آپ کو گناہ. اب دو باتیں, اگر میں اس پر ناشکری کروں تو اللہ سے مجرم بنتا ہوں اللہ کا, اور اگر میں اس پر صبر نہ کروں تو دونوں صورتوں میں اللہ ناراض ہوتا ہے. تو جب بیماری اللہ کی طرف سے آئی ہے تو اس پر صبر کرو اور شفا کے لیے دعا کرو. اب جب شفا نہیں ملی, اس میں دو حکمت ہے کہ اللہ تمہیں دکھا رہا ہے کہ یہ تیرا کمال نہیں ہے. اگر تیرے اندر کمال ہوتا تو خود اپنے کو سیدھا کر دیتا نا.
آپ علیہ السلام کی جب آخری زندگی آئی بیماری کی تو آپ علیہ السلام کی نمازیں فوت ہوئی بیماری کی وجہ سے. نسبت میں جب بھی کمال اللہ تعالیٰ نصیب فرماتا ہے, یہ جا کے مشاہدہ کرو, بزرگ بیمار ضرور ہوتا ہے. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.